السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، میرے عزیز دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ گھر سے بے برکتی کیسے ختم کریں، گھر میں برکت کیسے پیدا کریں. تو جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور چینل میں پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن یعنی گھنٹی کو بھی دبا دیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. تو چلیے ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں. میرے پیارے دوستو، آج کل بہت سارے لوگوں کی یہ شکایت ہے کہ میں پیسہ کماتا ہوں، محنت بھی کرتا ہوں، ہاتھ میں پیسے بھی آتے ہیں، لیکن کبھی ضرورت پوری نہیں ہو پاتی ہے. آخر ایسا کیوں؟ پیسے کما رہے ہیں لیکن اس میں برکت کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ تو اس میں صرف ایک غلطی ہے. اگر آپ اس غلطی کو سدھار دیں گے تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ جو ہے آپ کی کمائی میں برکت ہی برکت ہوگی. آپ پھر تھوڑے کمائیں گے لیکن ایسا محسوس ہونے لگے گا کہ آپ بہت زیادہ کمائی کر رہے ہیں، آپ کی ضرورت پوری ہونے لگے گی. تو کرنا یہ ہے کہ عشاء کے بعد جتنی جلد ہو آپ کو سونا ہے، اور پھر صبح میں بھی جلدی اٹھنا ہے، یعنی کم سے کم اتنی دیر پہلے اٹھیے کہ آپ فجر کی نماز ادا کر لیں، اور فجر کی نماز کے بعد سورج نکلنے سے پہلے بالکل نہ سوئیے. سورج نکلنے کے بعد آپ سو سکتے ہیں ضرورت کے تحت، لیکن سورج نکلنے سے پہلے بالکل نہ سوئیں. اگر یہ آپ تھوڑا سا کام کر لیں گے نا، تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اتنے ہی میں آپ کے کمائی میں برکتیں ہونے لگیں گی، آپ کی ضرورتیں پوری ہونے لگیں گی. دوستو، امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا، اور ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا. پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک لیے خدا حافظ.